وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Lesson number 37, سورة البقرة کی آیت number 31. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَائِهَا أُولَاءِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. اور اللہ نے سکھا دیے آدم کو تمام کے تمام نام، پھر ان تمام اشیاء کو پیش کیا فرشتوں کے سامنے اور فرمایا کہ بتاؤ مجھے ان چیزوں کے نام اگر تم سچے ہو. یہاں اس بات کا بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک خاص علم میں حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر بھی فضیلت دی. یہ واقعہ فرشتوں کے سجدہ کرنے کے بعد کا ہے، لیکن حکمت الہی جو آدم کے پیدا کرنے میں تھی، یعنی جو وزڈم تھا حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے میں اور جس کا علم فرشتوں کو نہ تھا، اس کی مناسبت کی وجہ سے اس واقعے کو پہلے بیان کیا گیا اور فرشتوں کا سجدہ کرنا جو اس سے پہلے کا واقعہ تھا، اصل میں جو واقعہ ہوا تھا، اس کو قرآن میں یہاں پر بعد میں بیان کیا گیا ہے تاکہ خلیفہ کے پیدا کرنے کی مصلحت اور حکمت یا جو وزڈم تھی وہ ظاہر ہو جائے اور یہ معلوم ہو جائے کہ یہ شرافت اور فضیلت حضرت آدم علیہ السلام کو ملی کہ انہیں وہ علم حاصل ہے جس سے یہ فرشتے خالی ہیں. فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو تمام نام بتائے، یعنی ان کی تمام اولاد کے، سب جانوروں کے، زمین، آسمان، پہاڑ، تری، خشکی، گھوڑے، گدھے، برتن، چرن، پرن، فرشتے، ستارے وغیرہ، تمام چھوٹی بڑی چیزوں کے نام جو ہیں وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سکھا دیے گئے. امام ابن جریر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ فرشتوں اور انسانوں کے نام معلوم کرائے گئے. تو یہ جو تمام نام ہے، جیسے آپ کو معلوم ہے کہ سائنس کو جو ہے وہ دا نالج آف تھنگس کہا جاتا ہے، دا نیمز آف تھنگس، یعنی نام جو ہیں وہ اس میں مختلف آپ کو نظر آئیں گے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین کا علم حضرت آدم علیہ السلام کو دیا تھا، یعنی کہ دنیا کا علم اللہ تعالیٰ نے دیا تھا اور یہاں پر موجود چیزوں کے نام اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو سکھائے تھے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ فرشتوں پر ان کو یہ فضیلت ہوئی. اور ایک اور وجہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی آئے گی کہ انسان جو ہے یا حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد جو ہے وہ صرف اپنی چوائس سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے محبت کرتی ہے اور اللہ کا کہا مانتی ہے، اور یہ سارا پیرایا جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آگے قرآن میں نظر آتا رہے گا. صحیح بخاری کتاب التفسیر میں اس آیت کی تفسیر میں حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ یہ حدیث لے کے آئے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایمان والے لوگ قیامت کے دن جمع ہوں گے اور کہیں گے کیا اچھا ہوتا اگر کسی کو ہم اپنا سفارشی بنا کر اللہ کے پاس بھیجتے، چنانچہ یہ سب کے سب حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے. آپ کو معلوم ہے نا، یہ اس حدیث میں نہیں ہے، میں الگ سے آپ کو بتا رہی ہوں کہ قیامت کے دن 50,000 سال تک تپتی دھوپ میں، شدید کٹھن وہ جو موسم ہے، اس میں انسان سارے کے سارے محشر میں جمع ہوں گے اور وہاں پر کھڑے ہوئے انتظار کر رہے ہوں گے کہ کب ہمارا حساب کتاب شروع ہوگا، کہ تنگ آ کے وہ یہی کہنے لگیں گے کہ ہمارا حساب کر دو چاہے ہمیں جہنم میں ہی ڈال دو. تو وہ جو فرسٹریشن ہے اور اس سب نے جو ہے وہ اب یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ کیسے وہ مختلف انبیاء کو اپروچ کریں گے اللہ تعالیٰ سے سفارش کرنے کے لیے کہ ہمارا حساب کتاب جلدی شروع کرایا جائے تاکہ ہم یہاں سے تو ہمارا چھٹکارا ہو. تو ہوگا کیا کہ سب کے سب حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور ان سے کہیں گے کہ آپ ہم سب کے باپ ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، اپنے فرشتوں سے آپ کو سجدہ کرایا، آپ کو تمام چیزوں کے نام سکھائے، آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری سفارش کریں تاکہ ہم اس سے راحت پائیں. حضرت آدم علیہ السلام یہ سن کر جواب دیں گے کہ میں اس قابل نہیں، انہیں اپنا گناہ یاد آ جائے گا. کون سا گناہ ہے وہ آگے آئے گا انشاءاللہ. تم نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ،
پہلے رسول ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے زمین والوں کی طرف بھیجا. سب لوگ یہ جواب سن کر حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے, آپ بھی یہی جواب دیں گے, اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف اپنے بیٹے کے لیے دعا مانگنا یاد کر کے شرما جائیں گے اور فرمائیں گے تم خلیل الرحمان اللہ تعالیٰ کے جو دوست ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے پاس جاؤ. یہ سب آپ کے پاس آئیں گے لیکن یہاں سے بھی یہی جواب پائیں گے اور مائیں گے تم موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ جن سے اللہ نے کلام کیا اور جنہیں تورات عنایت فرمائی. یہ سن کر سب کے سب علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور آپ سے بھی یہی درخواست کریں گے لیکن یہاں سے بھی یہی جواب پائیں گے. آپ کو بھی ایک شخص کو بغیر قصاص کے مار ڈال دیا مار ڈالنا یاد آ جائے گا اور وہ شرمندہ ہو جائیں گے اور فرمائیں گے تم عیسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ, وہ اللہ کے بندے ہیں, اس کے رسول اور کریمت اللہ اور روح اللہ ہیں. یہ سب یہاں آئیں گے لیکن یہاں سے بھی یہی جواب ملے گا کہ میں اس لائق نہیں, تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ جن کے تمام اگلے پچھلے گناہ بخش دیے گئے ہیں, وہ سارے کے سارے میرے پاس آئیں گے. اب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا, اس لیے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس آئیں گے, میں آمادہ ہو جاؤں گا اور اپنے رب سے اجازت طلب کروں گا, مجھے اجازت دی جائے گی, میں اپنے رب کو دیکھتے ہی سجدے میں گر پڑوں گا, جب تک اللہ کو منظور ہوگا سجدے میں پڑا رہوں گا, پھر آواز آئے گی کہ سر اٹھاؤ, سر اٹھائیے, سوال کیجئے, پورا کیا جائے گا, کہیے اور سنا جائے گا, شفاعت کیجئے قبول کی جائے گی. اب میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور اللہ تعالیٰ کی وہ تعریفیں بیان کروں گا جو اسی وقت اللہ تعالیٰ مجھے سکھائے گا, پھر میں شفاعت کروں گا. اچھا, آپ کو معلوم ہے کہ جو اذان کے بعد ہم دعا مانگتے ہیں نا اللہ تعالیٰ سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود دے, یعنی حمد کیے جانے والا مقام, تو یہ وہ والا مقام ہے جس کے لیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کریں. ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کی وہ خاص حمد کریں گے جو صرف اس وقت اللہ تعالیٰ سکھائیں گے. تو پھر میں شفاعت کروں گا, میرے لیے حد مقرر کر دی جائے گی, یعنی یہ ان لمیٹڈ شفاعت نہیں ہوگی, اللہ تعالیٰ ایک خاص نمبر بتائیں گے. میں انہیں جنت میں پہنچا کر پھر آؤں گا, پھر اپنے رب کو دیکھ کر اسی طرح سجدے میں گر پڑوں گا, پھر شفاعت کروں گا, پھر حد مقرر ہوگی, انہیں بھی جنت میں پہنچا کر تیسری مرتبہ آؤں گا, پھر چوتھی بار حاضر ہوں گا, یہاں تک کہ جہنم میں صرف وہی رہ جائیں گے جنہیں قرآن نے روک رکھا ہوگا اور جن کے لیے جہنم کی ہمیشہ کی واجب ہو جائے گی ہو گئی ہوگی. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جن کو کی شفاعت کرنی ہے ان کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے اجازت ملے گی اور شفاعت ہوگی. ایسا نہیں ہے کہ جو لوگ گناہ کرتے رہیں اور بڑے اس کے اوپر ڈٹے رہیں اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے رہیں اور تکبر کرتے رہیں اور قیامت کے دن جو ہے وہ ان کی شفاعت ایسے ہی ہو جائے گی, بلکہ دنیا میں کچھ کرنا پڑے گا. اور یہ اس حدیث سے ایک اور چیز بھی نظر آتی ہے کہ تمام انبیاء جو کہ معصوم تھے, جنہوں نے ساری زندگی صرف اللہ تعالیٰ کا کہا مانا, وہ اپنے ایک گناہ کی وجہ سے, ہر ایک کا جو وہ گناہ بھی نہیں ہے وہ لغزش ہے, اور اس کی وجہ سے وہ ڈر رہے ہیں کہ پتہ نہیں وہ معاف ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. تو ہم کس کھیت کی مولی ہیں پھر؟ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں کو معاف کرے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو جو اتنا زبردست ایک پوزیشن اتنی زبردست دی ہے اور اتنا زبردست مقام عطا فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اس مقام کو سمجھ کر اس کی قدر کرنے والا بنائے اور وردی بنائے کہ ہم ویسے انسان بنے جن پر اللہ تعالیٰ نے فخر کیا تھا فرشتوں کے آگے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخشے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے قابل بنائے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.